एक पुलिस अफसर से आपको सियासतदान बनने का ख्याल कैसा आया और किन वजूहात की बिना पे आया? ऐसा है, पुलिस ऑफिसर की नौकरी को रिज़ाइन करने की कोई वजह तो नहीं है, लेकिन वजह ये है, और हैदराबाद में मैं जैसे पुराने शहर में काम किया, पुराने शहर में हालत के ऊपर, पुराने शहर के आवाम के और मजबूर कंडीशनों को देखने के बाद आंध्र प्रदेश के स्टेट के जो हिस्से हैं और वहाँ का डेवलपमेंट, जो हैदराबाद जो आंध्र प्रदेश का कैपिटल है और यहाँ के डेवलपमेंट के ताल्लुक से, तो मुझे इतना वो दिखा जो हैदराबाद को नेगलेक्ट किया गया है। इसके बाद जो घरा जिसको राजीव युवा है और हर किस्म से जो गवर्नमेंट यानी कि जो जिसको घर नहीं है, बेघर को घर बनाने की जो पॉलिसी से जो प्लानिंग से, हैदराबाद में क्यों घर नहीं बनते और हैदराबाद में क्यों स्कूल्स क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिलता, हैदराबाद से जो गवर्नमेंट के महकमे हैं क्यों महकमे में लोग सेलेक्ट नहीं होते, हैदराबाद से लोग जो है सो काम करने के लिए लोगों को इंतज़ार है, लोग काम करने बच्चा तैयार होता, जो पढ़ाई के बाद नौकरी करने जो बच्चा तैयार होता, वो लोगों की नौकरी देने की ज़िम्मेदारी किसकी है? इस तरह से तो हैदराबाद में दंगे फसाद किस लिए होते हैं? हैदराबाद में हिंदू और मुसलमान के बीच में जो फसाद फैलाकर हैदराबाद को क्यों बदनाम किया जाता? हैदराबाद का यूथ अगर कोई जमहूरियत की बात और जमहूरियत का काम अगर करने गया, क्यों रुकावट डाला जाता? इस तरह से कई मसलों को हमने देखा। इसलिए हैदराबाद के ताल्लुक़ से यानी कि ये हैदराबाद हिंदुस्तान को तहज़ीब बताने वाला हैदराबाद, हिंदुस्तान को एडमिनिस्ट्रेशन सिखाने वाला हैदराबाद, और हैदराबाद का जो सिक्का दुनिया के सिक्कों से ज़्यादा बड़ा सिक्का आज कौन से हालत से गुज़र रहा है। क्राइम के केसेस में देख लो, और सबसे बड़ी हैरत की बात यह है, अपना ही भाई अपने भाई को मार रहा है, कत्ले आम हो रहा है। इस तरह से हमने देखा, कोई गाड़ी स्पीड चला लिया तो कुछ हो गया तो मर्डर, और गाड़ी रॉन्ग पार्किंग में भी जो ना समझदारी का तो वो हो गया इस जगह मर्डर्स। और इस तरह से हमने कई चीज़ों को देखा। ये पूरे चीज़ों का हल एजुकेशन, ये पूरे चीज़ों का हल एम्प्लॉयमेंट, ये पूरे चीज़ों का हल एक डिसिप्लिन, तो ये तीन के हिसाब में, क्योंकि हैदराबाद को अगर अपन आगे नहीं बढ़ाए, आने वाले दिनों में ये असर हर जगह पे होगा। सबसे बड़ी बात, हैरत की बात ये होती, हैदराबाद का मुसलमान बेचारा इतना अच्छा और इतना भोला, और अच्छे भोले के साथ नाजायज़ पुलिस के केसेस और नाजायज़ हर किस्म से दबाव आकर कहीं ना कहीं फंस रहे हैं, फंसाया जा रहा है, और हिंदुस्तान के दीगर स्टेटों से आकर हैदराबाद पे नज़र रही थी। क्या हो गया? क्या हिंदुस्तान हमारा अपना नहीं है? ये सरज़मीन हिंद के लिए हमारे लाखों उलमाए दीन जान और माल नहीं दे दिए? ये सब कुर्बान है इस मिट्टी के लिए। इसलिए हम ये मैसेज देना चाहते हैं, आंध्र प्रदेश ही नहीं, हिंदुस्तान हम सबका है, हिंदू और मुसलमान, सिख और बुद्ध, जैन सब रहते हैं हिंदुस्तान में। इसलिए हिंदुस्तान के लिए मुसलमान भी और जान देने के लिए तैयार है, इस देश के लिए, इस मिट्टी के लिए अपनी जान तो क्या है, इस मिट्टी को बचाने के लिए हम कुर्बान होने के लिए तैयार है। देने के लिए मैसेज के लिए एक लीडर की ज़रूरत थी आज हैदराबाद में, हिंदुस्तान में, तो लीडर नहीं दिखाई दे रहा था। आवाज़ जब आ रही तो फ़िरका परस्त आ रही थी, लीडरों की आवाज़ आ रही तो लोग बैलेंस होकर अपने ज़ाती मुफाद के लिए खामोश बैठ रहे थे। ऐसे वक्त हम हिंदू और मुसलमान को मिलाकर चलाने के लिए, इंसानियत की और हिंदुस्तानी तहजीब को ठहरा करने के लिए एक आवाज़ की ज़रूरत थी। ये आवाज़ में आवाज़ बन के गरीब की रोज़ी रोटी, कपड़ा और मकान बनने की ज़रूरत थी। इसलिए मुझे इसी डिपार्टमेंट से निकलना था, क्योंकि आगे आने के लिए कोई तैयार नहीं था। एक ऐसे सिस्टम के तहत मैं अपनी नौकरी छोड़कर अपने बीवी बच्चों का निवाला भी कोई हिसाब किताब केयर नहीं करके जो सो लाखों और करोड़ों लोगों के लिए आवाज़ बन के आया हूँ। वो आवाज़ का नाम आज़ाद है, आज़ाद कांग्रेस है। अभी आपने जो बताया कि क़त्ल गारतगिरी है, अनएम्प्लॉयमेंट है, तो इसके ज़िम्मेदार किसे करार देते हैं? अब ऐसा है, एक एरिया का बादशाह होता, एरिया का बादशाह
آج ہندوستان کے جمہوریت کے حساب سے MLA MP ایریا کا بادشاہ ہوتا اور چیف منسٹر ایریا کا بادشاہ ہوتا اور منسٹر PM اور جو بھی ہوتے وہ لوگ دیش کے بادشاہ ہوتے ہیں. تو یہ پبلک الیکٹڈ جو ہے وہ لوگ بادشاہ ہیں. تو ذمہ داری جو پبلک کا ووٹ لے کر اور پبلک کا ووٹ لینے کے بعد عوام کے ساتھ جو خدمات کرنے کے جو بھی لیڈر ہے, یہ میں ایک پرانے شہر کی بات نہیں کر رہا ہوں, ہندوستان کی بات کر رہا ہوں. یہ ذمہ داری عوام کو روزی روٹی اور کپڑا اور مکان کی ذمہ داری اسمبلی اور پارلیمنٹ کے نمائندوں کی ہوتی ہے. آپ کے مد مقابل بھی ایک مسلمان کینڈیڈیٹ جو زمانۂ دراز سے حیدرآباد MP کی حیثیت سے جیتتا آ رہا ہے, تو کیا انہیں آپ سیدھے اس کے ذمہ دار پہ قرار دیتے ہیں کہ یہاں پر پرانے شہر کی یا حیدرآباد کی ترقی نہیں ہوئی اور یہاں پہ فسادات جو ہوتے ہیں اس کے ذمہ دار, یا امپلائمنٹ کے؟ اب آپ جو سو پہلا کوشچن یہ کرے, مسلمان کے سامنے اور مسلمان کھڑے رہا ہے اور اس کے بعد جو بھی ساری چیزاں جو نقصان ہوا یہی ذمہ دار ہے یا نہیں بول کے آپ کوشچن کر رہے ہیں. سب سے بڑی بات یہ بول رہا ہوں, یہ جمہوریت ہے. سب سے یہ غور کرنا چاہیے, یہ کوئی بادشاہ کا تخت نہیں ہوتا, یہ نظام کا کوئی تخت نہیں ہوتا. ہندوستان آزاد ملک ہے. سرزمین ہند کے لیے لاکھوں علماء دین جان اور مال قربان ہونے کے بعد یہ میرا ہندوستان آزاد ہوا. یہ ہندوستان میں مسلمان کو ریڈی کو کومٹی کو بولنے کا کوئی ایسا وہ نہیں ہے اور بولنا بھی نہیں ہے. خدمات انجام دینے کے لیے مسلمان پہ ٹھہر سکتا اور کسی کے اوپر ٹھہر سکتا. اب رہا سوال, آج ہم کسی مسلمان بھائی کے اوپر کھڑے رہنے کے لیے ہم کو مجبور ہونا پڑا. اس لیے ایک لیڈر وہ ہوتا, کیونکہ جمہوریت میں لیڈرز ہوتے, جمہوریت میں باس نہیں رہتا, لیڈر رہتا. ایک گڈ لیڈر تو عوام کو ڈال کے عوام کے اچھے بروں کا خیال کرتے ہوئے چلنے والا لیڈر ہوتا. تو باس جو ہوتا, جو منمانی جو آ گیا, جو ڈیسیژن لے لیے. تو جب لیڈر باس جب ہوتا تو عوام میں جو پرابلمس ڈیولپ ہوتے, مسائل ڈیولپ ہوتے. تو آج حیدرآباد کے مسائل کے اوپر اب اگر دیکھو, جو دیہاتوں میں تانڈے رہا کرتے تھے, دیہاتوں میں گونڈس کے تانڈے رہا کرتے تھے, آج ویسے تانڈے اور گرام پنچایتوں میں کنورٹ ہو گئے. اور وہاں کے لوگ IAS IPS دیگر محکمے میں اعلی عہدوں پہ پہنچ کر گورنمنٹ کے پورے فیسلٹیز استعمال کر کے لوگ اتنا ڈیولپ ہوئے. جس وقت حیدرآباد میں ایک آدمی کو 1000 گز سے کوئی کم گھر نہیں ہوتا تھا. اس طرح سے 80% لوگ حیدرآباد کے امپلائمنٹ میں, دیگر ضلعوں میں حیدرآباد کے لوگ گورنمنٹ کے محکمے میں کام کرا ہوتے تھے, انڈسٹریز میں انڈسٹریز اپنے اون رہا کرتے تھے. اس طرح سے پورے محکمے, پورے انڈسٹریز ڈیولپمنٹ ایکٹیویٹیز میں حیدرآباد کے مسلمانوں کا, ہندوؤں کا رول رہتا تھا. ایسے حیدرآباد کو آج دیکھ لو, تانڈے میں اسکول نہیں رہا کرتا تھا, گاؤں میں کالج نہیں رہا کرتا تھا. آج گاؤں اور تانڈے ڈیولپ ہوئے کیسا, حیدرآباد میں کئی اسکول توڑ کے لاک آؤٹ کیا گیا, یہ کیسا. اس طرح سے ہر سسٹم, ہر ڈیولپمنٹ, ہر محکمے میں اب کمپیئر کرو. صرف ہم ڈیولپمنٹ کے, ہم کسی بھائی کے خلاف نہیں آئے, ہم کسی کلمہ گوئی کے بھائی خلاف نہیں ہیں. ہم صرف غریب مسلمان غریب عوام کو روزی روٹی کپڑا مکان دے کر اور مسلمان کو شان و شوقت سے جینے کے لیے, زندگی بنانے کے لیے ایک آواز بنائیں. وہ آواز ہے آزاد کانگریس. آپ کیا امید رکھتے ہیں حیدرآبادی عوام سے؟ آپ انتخابات میں حصہ لینے جا رہے ہیں, تو کیا رسپانس آپ کو؟ میں سب سے بڑی بات یہ بولتا ہوں, میں قریب سے بھی دیکھا, میرے دادا بھی حیدرآباد رین بازار میں رہا کرتے تھے, تو میں بھی حیدرآباد سے بہت قریب سے میرا وابستہ ہے اور حیدرآباد میں میں نوکری بھی کرا. ارے میرے حیدرآباد میں میرے بھولے بھائیوں کا کیا بولوں, اتنے دلدار, اتنے ایسے ہیرو قسم کے میرے بھائی. یہ لوگوں کو ایک انتظار تھا کوئی آ جائے, ہمارے پیچھے ٹھہرے, ہم کو آواز دے, آواز میں آواز ملا کے اگر ٹھہرے تو ہم تیار کہہ کر 10 سال سے انتظار کر رہے تھے. بیچ میں زاہد علی صاحب بھی بیچارے آئے تھے, آپ بھی اپنی محنت کرے, تو جب ہمت افزائی دیے وہ لوگ
تو اسی کا انجام دیکھ لو، الیکشن کا جو رزلٹ دیکھ لو، ان لوگوں کی ہمت کی ناز دو، انتظار کر رہے ہیں، بدلاؤ کے لیے انتظار کر رہے ہیں۔ میں مکمل بھروسہ کر رہا ہوں میرے عزیزوں اور بھائیوں پہ، جو لوگ چاہ رہے ہیں وہ لوگ بدلاؤ چاہ رہے، ضرور بدلاؤ آئے گا۔ تو حیدرآباد کے مسلمانوں کے اوپر، حیدرآباد کے ہندو اور مسلمان کے اوپر، اسپیشل حیدرآباد کے میرے مسلمان عزیز اور بھائیوں کے اوپر میرے کو پورا بھروسہ ہے۔ اس لیے لوگ اتنے اچھے اور اتنے بھولے ہیں، اللہ تعالیٰ بھولے انسانوں کے طرف اللہ کی نظر رہتی ہے، اس لیے اللہ پہ مجھے پورا بھروسہ ہے، اللہ تعالیٰ پورے نظام کو چلانے والا ہے۔ جب اللہ تعالیٰ، کیونکہ بڑے بڑے پیسے والوں میں، بڑے بنگلے والوں کی طرف رحمت کے فرشتے نہیں جاتے، اور ٹوٹے پھوٹے گھروں کے پاس، غریب لوگوں کے پاس جو نعمت کے فرشتے سیر کرتے ہیں، عبادت جو ہوتی ہے، نماز جو ہوتی ہے، جو سچائی جو ہوتی ہے، وہی غریبوں کے پاس ہوتی۔ اس لیے اس غریبوں کے ساتھ دینے کے لیے ہم نے اپنی نوکری چھوڑ کے، ہم بھی غریب بن کے ہم آئے ہیں، ضرور یہ غریب بھائی ہمیں ساتھ دیں گے، ہمیں بھروسہ ہے۔